This hadith is brought to you by Zia Silva Nimco Mix. ایک کے بدلے سات سو. سیدنا ابو مسعود انصاری رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، ایک شخص نکیل والی اونٹنی لایا اور کہنے لگا، یہ اللہ کے رستے میں صدقہ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس کے بدلے تمہیں قیامت کے دن 700 نکیل والی اونٹنیاں ملیں گی.